سپردگی کا بھی معیار ہونا چاہیے تھا، سپردگی کا بھی معیار ہونا چاہیے تھا، تیری انا کو خبردار ہونا چاہیے تھا۔ مزاج تند کی تلوار کند کرنے کو، مزاج تند کی تلوار کند کرنے کو، تجھے کسی کا پرستار ہونا چاہیے تھا۔ غفور عشق نے اس کو بھی موم کر ڈالا، غفور عشق نے اس کو بھی موم کر ڈالا، جسے مزاج میں کوہسار ہونا چاہیے تھا۔ وہ جس کے سر میں شعور جمال بھی ہوتا، وہ جس کے سر میں شعور جمال بھی ہوتا، اسی کو صاحب دستار ہونا چاہیے تھا۔ بہار میں بھی ببولوں سے ڈھک گئی ہے زمین، بہار میں بھی ببولوں سے ڈھک گئی ہے زمین، اسی نواح میں گلزار ہونا چاہیے تھا۔ فصیل شہر سے بھی دھوپ چھن کے آنے لگے، فصیل شہر سے بھی دھوپ چھن کے آنے لگے، یہاں تو سایہ دیوار ہونا چاہیے تھا۔ ملا ہے حکم جسے بجلیاں گرانے کا، ملا ہے حکم جسے بجلیاں گرانے کا، اسی گھٹا کو گہر بار ہونا چاہیے تھا۔ ندیم سارے زمانے کا دکھ سمیٹ مگر، ندیم سارے زمانے کا دکھ سمیٹ مگر، کچھ اپنے غم کا بھی اظہار ہونا چاہیے۔